बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर रखा है और 30 मार्च 2024 से मुल्क भर में एहतजाजी मुज़ाहरों का ऐलान किया गया है। और पहले मुज़ाहरे का ऐलान जो है वो वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से किया गया है। लेकिन जैसे ही तहरीक इंसाफ ने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को दरख्वास्त दी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने इस दरख्वास्त के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया गया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू के बाद फिर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से अब ये कह दिया गया है कि हम इसकी इजाज़त नहीं दे सकते। इजाज़त ना देने की वजूहात क्या हैं, तहरीक इंसाफ के पास अब मज़ीद ऑप्शंस क्या हैं, और एक तसादुम खौफनाक किस्म की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। और अचानक जो जजेज़ हैं वो सुप्रीम कोर्ट के हों या फिर वो हाई कोर्ट के जजेज़ हों, वो अचानक ऐसा महसूस होता है जैसे वो एस्टैब्लिशमेंट के खौफ से जो हैं वो बाहर आ चुके हैं। वो एस्टैब्लिशमेंट के दबाव से बाहर निकलना शुरू हो चुके हैं। और जो इमरान खान का नाम लेना तक भी पसंद नहीं था, अब इमरान खान साहब को रिलीफ भी मिलना शुरू हो गया है। 9 मई का वाक़या हो, साइफर केस के अंदर मामलात हों, तोड़ फोड़ के वाक़यात हों, या फिर जो दीगर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जैसे तहरीक इंसाफ के लोगों की गई है, उन तमाम तर मामलात के अंदर तहरीक इंसाफ को सपोर्ट, तहरीक इंसाफ को रिलीफ जो है वो मिलना शुरू हो चुका है। इस तमाम तर चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। आगाज़ में तहरीक इंसाफ, क्योंकि नाज़रीन आपके इल्म में ही है कि इस वक्त शदीद किस्म के रियासती जबर का शिकार है। तहरीक इंसाफ शदीद तरीन सियासी इंतकाम का जो है वो उसको सामना करना पड़ रहा है। आम इंतखाबात 2024 हूँ, जिस तरीके से आम इंतखाबात 2024 के नतायज को तब्दील किया गया, जिस तरीके से लोगों के मैंडेट को चुराया गया, और उसके बाद एक ऐसे कह सकते हैं कि जाली मैंडेट वाली जो हुकूमत है वो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत है, और उसको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट फराहम की जा रही है। टीवी चैनल्स के ऊपर हो या फिर बाकी जगहों के ऊपर हो, मतलब मैंडेट चोरी के हवाले से कोई डिस्कशन ऐसा नहीं हो पा रही। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर से भी जो है वो आप कह सकते हैं कि अगर एप्लीकेशंस जाती भी हैं तो वो खू खाते लग जाती हैं। खू खाते आप जब समझते हैं कि मतलब उसको रद्दी की टोकरी में फेंक देते हैं या फिर ऐसी जगह के ऊपर पहुंचा दिया जाता है कि उनका वापसी होना नामुमकिन हो जाती है। मेरी इतलात के मुताबिक 650 से ज़्यादा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो दरखास्तें हैं वो दायर हुई हैं, और इनके ऊपर इतना सुस्त रवि से काम किया गया है कि जो लोग मौजूदा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हामी भी थे वो भी मुखालिफ हो गए। उन्होंने कहा कि यार ये तो बड़ी ज्यादती हो रही है। लेकिन अपार्ट फ्राम दिस कि तहरीक इंसाफ अब क्या करने वाली है, पीटीआई को ज़ाहिर इंतखाबी निशानात के हवाले से भी प्रॉब्लम्स हैं। अभी उनकी इंटर पार्टी इलेक्शन की डिटेल जमा हुई है, उसके ऊपर भी इलेक्शन कमीशन हो सकता है कि कमिंग वीक के अंदर जो फैसला करे। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद जो मैंडेट चुराया गया, तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ क्लेम्स करती है। पंजाब असम्बली के हवाले से अलग नंबर हैं, कौमी असम्बली के हवाले से अलग नंबर हैं। इसी तरीके से सिंध के अंदर जो कुछ तहरीक इंसाफ के मैंडेट के साथ हुआ और सारा मैंडेट उठाकर पीपल्स पार्टी और MQM पाकिस्तान को दे दिया गया, उस हवाले से अलग मामला हैं। तो फिर इलेक्शन खान साहब ने, जो कि इमरान खान साहब ने अपने रहनुमाओं की, अपने जो पार्टी के लीडरान हैं उनकी ज़बरदस्त किस्म की क्लास ली, अल्टीमेटम दिया चंद रोज़ का कि आप लोगों ने अगर ये काम ना किया तो फिर आपके खिलाफ कार्रवाई, मतलब जिस तरीके से मामलात होंगे आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। उसके बाद देखा हमने तहरीक इंसाफ थोड़ी सी मुतारिक हुई, कोर कमेटीज़ के इजलास हुए, डेडलाइंस दी गई, उसके बाद जो है वो एक मुकम्मल प्लान जो है वो तरतीब दिया गया, और फिर सेनेट इलेक्शंस के साथ साथ जो तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी मुजाहरे हैं उनका भी प्लान जो है वो शुरू कर दिया। और पहले मरले में तहरीक इंसाफ ने यह ऐलान किया कि वो 23 मार्च जो कि गुजर चुका है, योम पाकिस्तान वाले दिन ही जो है वो एहतजाज तो नहीं लेकिन उसकी तकरीब हम मुनक़िद करना चाहते हैं एक बड़े पैमाने के ऊपर, तो हमें इजाज़त दी जाए। तो उसकी इजाज़त जो है वो नहीं मिली। साथ में एप्लीकेशन दी थी तहरीक इंसाफ ने कि फिर हमें 30 मार्च को जो एहतजाज है उसकी करने की इजाज़त दी जाए। पहले मरले में ये रिजेक्ट कर दी गई। फिर PTI इसके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुतलका हुकाम को कहा कि इस दरख्वास्त के ऊपर गौर करें, और मुतलका हुकाम को जब डायरेक्शंस मिली इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बाद, तो अब उस डायरेक्शंस के ऊपर जो है वो दरख्वास्त जो तहरीक इंसाफ की थी उसे एहतजाजी मुजाहरे की, जलसे की, जो पहला जलसा उन्होंने इस्लामाबाद में करना था, उसकी इजाज़त देने से इनकार कर दिया। ये कहा है कि मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल ख़राब है, बॉर्डर्स के ऊपर बड़े इशूज़ चल रहे हैं। 23 मार्च की परेड के बाद जो मुख्तलिफ इन्फेंट्रीज़ हैं उनकी वापसी शुरू हो रही है,
اس کے علاوہ اور بہت ساری وجوہات انہوں نے بتائیں. پولیس مصروف ہے، اسلام آباد کی پولیس مختلف جگہوں کے اوپر مصروف ہے، پنڈی وغیرہ، یہ سارے معاملات کر کے انہوں نے کہا جو امن و امان کی صورتحال ہے یہ اجازت نہیں دیتی کہ ہم آپ کو اس طرح کا الاؤ کریں، اور ویسے بھی دفعہ 144 جو ہے وہ اسلام آباد کے اندر نافذ العمل ہے. کہانی ختم کر دی. اب تحریک انصاف جو ہے وہ ایک بار پھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنے جا رہی ہے. تحریک انصاف اب رابطہ کرے گی کہ سپریم ہائی کورٹ سے دیکھیں یہ تو ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے کہ ہم احتجاج کریں، اور احتجاج کے لیے یہ چیزیں فراہم کرنا پولیس کی ذمہ داری ہے، انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، اور اگر یہ چیزیں فراہم نہیں کی جاتی تو پھر یہ ایشوز پیدا ہوں گے. تو کہنے کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد کی جو انتظامیہ ہے یا پھر جو وفاقی حکومت ہے وہ اتنی خوف زدہ ہے، اتنی ڈری ہوئی ہے، اتنی پینک ہے، وہ نہیں چاہتے کہ کوئی اس طرح کی صورتحال پیدا ہو. اور وہ ویسے بھی مطلب یہ کہ احتجاج تو مطلب آئینی حق ہے. اور کل پرسوں تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو سینئر جج ہیں جسٹس جمال خان بندوخیل صاحب، وہ بھی کہہ رہے تھے کہ یار دہشت گردی کی دفعات، آپ کو دہشت گردی کی چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہے. آپ اب لوگوں کے پاس احتجاج ہے، آپ احتجاج والوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، آپ ریلیاں کرنے والوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. تو دہشت گردوں کو پکڑنے جو کام ہے، اور ریلی سے روکنا کون سا آئینی اور قانونی جو ہے وہ آپ طریقہ کار اختیار استعمال کر رہے ہیں. ہر جگہ کے اوپر جو ہے وہ احتجاج ہوتے ہیں. اور اسلام آباد کی جو موجودہ شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے، وہ کی انوکھی حکومت ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں احتجاج کی اجازت نہیں ہے، دفعہ 144 نافذ ہو جائے گا. مطلب اچھے اور برے والا جو ایک کانسیپٹ ہے کہ وہ آ گئے، گڈ پولیٹیکل ورکرز اینڈ بیڈ پولیٹیکل ورکرز، اس طریقے سے مطلب یہ کہ معاملات چلائے جا رہے ہیں. ہم نے دیکھا جب پی ٹی آئی اپوزیشن کے اندر تھی تو پی ڈی ایم حکومت میں تھی، تو چیف جسٹس آف پاکستان اس وقت کے جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے خلاف جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احاطے کے بالکل باہر احتجاج کیا گیا. ان کے خلاف شدید بدتمیزانہ جو ہے وہ نعرے بازی کی گئی. مولانا فضل الرحمان نے اس کو لیڈ کیا تھا، اور جس طریقے سے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو دھمکایا گیا، ان کا ظرف تھا کہ وہ خاموشی اختیار کر گئے. لیکن جب تحریک انصاف کے لوگ کہیں احتجاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا پھر کہیں پر پروٹیسٹ کرتے ہیں، یا پھر کہیں پہ جلسہ جلوس ریلی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، تو دفعہ 144 کی خلاف ورزی ان کو بھی لگا دی جاتی ہے، ان کے خلاف ایکشن بھی ہو جاتا ہے، اور کارروائی وغیرہ کرتے ہیں، ان کے اوپر ایف آئی آریں بھی درج کر لی جاتی ہیں. یہ بڑے انفارچونیٹ ہے. مجھے یاد ہے جب تحریک انصاف کی حکومت تھی، مولانا فضل الرحمان نے 2 دفعہ لانگ مارچ کیا، پیپلز پارٹی نون لیگ نے الگ الگ جو ہے وہ لانگ مارچ کیے، اور باوجود اس کے کہ وہ اپوزیشن کے اندر ہیں، عمران خان صاحب کی حکومت تھی، تو یہ ان کو سیکیورٹی بھی فراہم کی جاتی تھی، فل پروف انتظامات بھی کیے جاتے تھے. اور ایک وقت تو تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو دھرنا ہے وہ پشاور بورڈ اسلام آباد کے اندر چل رہا تھا، تو بارش آ گئی، سردی کا موسم تھا، تو عمران خان صاحب نے بطور وزیر اعظم ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، حمزہ شفقات ڈپٹی کمشنر اسلام آباد تھے، ان کو یہ کہا تھا کہ آپ جائیں اور شیلٹر فراہم کریں، کھانا فراہم کریں، خوراک فراہم کریں، اور جو چیزیں ان کو درکار ہیں وہ ساری فراہم کریں، کیونکہ یہ بھی پاکستان کے شہری ہیں. تو اب جو موجودہ حکومت ہے وہ شاید ایسا لگ رہا ہے، یا پھر یہ موجودہ سیٹ اپ ہے وہ ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے وہ سمجھتے ہیں کہ صرف مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جے یو آئی، کاف لیگ، ایم کیو ایم پاکستان کے جو سپورٹر ہیں وہ پاکستانی ہیں. پی ٹی آئی باوجود اس کے ان کے نام کے ساتھ پاکستان لگتا ہے، پاکستان تحریک انصاف ہے، وہ پاکستانی نہیں ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کے وہ والے تمام حقوق جو مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کے ورکرز کو حاصل ہیں وہ پی ٹی آئی کے ورکرز کو حاصل نہیں ہیں، چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے وہ وفاق ہو، چاہے وہ سندھ ہو. لیکن بات یہاں پر ختم نہیں ہو رہی ناظرین. یہ جو کچھ حرکتیں انہوں نے کرنی ہیں کر لیں، لیکن اب اسلام آباد کی جو زمین ہے وہ اب شہباز شریف کے لیے، اور لاہور کی جو زمین ہے وہ مریم نواز کے لیے گرم ہونے والی ہے، شدید ترین گرم ہونے والی ہے. اور اب تحریک انصاف جو وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. عدالت ہو یا پھر سیاسی میدان ہو یا پھر گراؤنڈ ہو، اب وہ پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہے. آج انہوں نے روک لینا ہے تو روک لیں گے، لیکن عید کے بعد یا پھر رمضان المبارک کے بعد. لیکن تحریک انصاف پیرالل جو ہے وہ 2-3 اور آپشنز کے اوپر بھی غور کر رہی ہے. مثال کے طور پر تحریک انصاف جو ہے وہ ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس بنانے کی طرف جا رہی ہے. ایک بڑے پیمانے کے اوپر جو اپوزیشن کا اتحاد ہے وہ اس حکومت کے خلاف ہوگا. اس میں مولانا فضل الرحمان کو شامل کرنے کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے. جماعت اسلامی کے ساتھ معاملات طے کیے جا چکے ہیں. گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس یعنی کہ جی ڈی اے، پیر صاحب پگاڑا،
ان کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے، نیشنل پارٹی پختونخوا ملی عوامی پارٹی سمیت جو دیگر جماعتیں جن کے ساتھ عام انتخابات 2024 کے اندر دھاندلی ہوئی ہے، ان سب کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، ایک بڑا پلیٹ فارم تیار کیا جا رہا ہے، ایک بڑے ڈیمانڈز اور اہداف مقرر کیے جا رہے ہیں. تو اب جو زمین ہے وہ چند دن کی بات ہے کہ اب شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ دونوں کے لیے تنگ ہونے والی ہے. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.